जो जलता है ना वो अपने ही कंडे साड़ता है। जो हांडी उबलती है वो उबल उबल के उसका जो पानी होता है वो खुद ही अपने वो जो साइडें होती हैं वो जला रही होती है। इसलिए किसी सियाने का कहावत है, किसी सियाने ने कहा है कि जो जलता है, सड़ता है, जेलस फील करता है, उसकी मिसाल कुछ ऐसे है कि जैसे वो खुद जहर पी रहा हो और चाहे कि वो दूसरा कोई उस जहर से मर जाए। दूसरों को मारने के लिए वो खुद जहर पीता है और एक्सपेक्ट ये करता है कि दूसरा उस जहर से मर जाएगा। जहर है, जहर तो उसी को ही नुकसान देगा। इसलिए मेरा तो ये मानना है कि आप लोग खुश रहें, खुशियाँ बांटें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। जो जलते हैं वो अपने आप को नुकसान देने के सिवा और किसी का नुकसान नहीं करते। और जो आपको भूल जाए आप उनको भूल जाएं, जो आपको भूल जाए आप उनको भूल जाएं। दुनिया में बहुत सारा ऐसे एक्सपीरियंस होता है कि यहाँ पर आप दूसरों के साथ भलाई करते हैं, भलाई करते रहते हैं, लेकिन वो आपको बिल्कुल उसका ऑपोजिट आपके साथ करते हैं। तो इसका मतलब हरगिज़ नहीं है कि आपने उसके साथ भलाई करना बंद कर देनी है, और इसका मतलब ये भी नहीं है कि अब आपने उसके साथ बुराई करनी है, और इसका मतलब ये भी नहीं है कि आपका नेकी की हुई ज़ाया हो गई है। आपकी औकात है कि आप अल्लाह ताला ने आपको भलाई के लिए पैदा फरमाया है और आप भलाई के काम करते हैं, गुड डीड करते हैं, अच्छे काम करते हैं, इंसानियत की बेहतरी के लिए काम करते हैं। लेकिन वो उन पे है कि वो बुरे इंसान होते हैं तो वो बुरा अंदाज करते हैं। ये मियाँ मोहम्मद बख्श का बात है ना कि जे तुसी चंगियां नाल नेकी करो ते मुद्दतां तक नहीं भुलदे, नस्लां तक नहीं भुलदे। जे बद नस्लां नाल नेकियां करो पुठियां चालां चलदे। तो वो कहते होते हैं ना कि सज्जना ने बूए अगे चिकतान लई, चिकतान लई ओए चिकतान लई, सज्जना ने बूए अगे चिकतान लई। बकरी जानों गई खान वाले ने स्वाद ना पाया, बकरी जानों गई खान वाले ने स्वाद ना पाया। तो जो इंसान होता है दूसरे इंसान के लिए भलाई करता रहता है, भलाई करता रहता है, जितनी उसकी इस्तात होती है उससे बढ़कर वो भलाई करता रहता है, और भलाई कर कर के वो थक भी जाता है। लेकिन वो दूसरा जो इंसान होता है वो उसको उसकी भलाई का कोई कदर नहीं होती, अनएप्रिशिएटिव होता है, वो उसको इग्नोर करता है, वो उसके साथ बात नहीं करना चाहता, वो उसको देखना पसंद नहीं करता, उसको बर्दाश्त नहीं कर पाता। लेकिन इसके यही है कि वो जो जहर उगलता है ना तो वो खुद ही वो जहर चाटता है रहता है, और जो नफ़रत का जहर होता है फिर उसको अंदर ही अंदर डैमेज कर देता है। इसलिए मेरे बहन भाइयों, मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश रहें और खुशियाँ बांटें। कीप काम एंड कैरी ऑन। खामोश रहें, बर्दाश्त करें, सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें और सब्र इस्तकामत से काम करते जाएं। अल्लाह ताला नियतों के भेद खूब जानता है। अल्लाह ताला आपकी नेकी की हुई कबूल फरमाए और अल्लाह ताला हम सब पर हामी और नासर हो। अल्लाह ताला का सबको हदायत अता फरमाए। अल्लाह ताला बीमारों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, बेरोज़गारों को नेक और हलाल रोज़गार अता फरमाए, और हमें अल्लाह ताला की हर नेमत का शुक्र अदा करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासर हो। तो मेरी आज की ये वीडियो का मकसद भी कुछ यही है कि हम लोग कई बार फेड अप हो जाते हैं कि हम दूसरे इंसानों के साथ ये भलाई करते हैं, लेकिन जब भी वो उनको चांस मिलता है तो वो आपको डसता है, वो उल्टा आपको नुकसान पहुंचाता है, उल्टा आपको वो बहुत बुरा सलूक करता है। तो उसकी मिसाल कुछ यूँ है कि इंसान अपनी आदत से मजबूर होता है। एक बिच्छू था, ठुआं था, स्कॉर्पियन था,
اور ایک کشوا تھا. کشوے نے پانی میں تیر کے جانا ہوتا تھا دریا کے دوسری طرف. تو جو بچھو تھا نا وہ اس کو اپنی پیٹھ پہ اپنی بیک پہ رکھ لیتا تھا, وہ اس کے اوپر سوار ہو جاتا تھا. اور جب بیچ پانی کے دریا میں پہنچ جاتا تھا کچھوا تو جو بچھو تھا نا وہ ڈسنا شروع کر دیتا تھا. اس نے اس کو منع کیا کہ یار تم یہ مجھے کیوں ڈستے ہو, میں تو تمہیں فیور کر رہا ہوں, میں تو تمہاری ہیلپ کر رہا ہوں. تو بچھو کہتا ہے کہ میں عادت سے مجبور ہوں, جب بہت سارا پانی ہوتا ہے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے میں مستی میں آ کے نا میں ڈستا ہوں, یہ میری میں عادت سے مجبور ہوں. تو کشوا کہنے لگا کہ میں عادت سے مجبور ہوں کہ میں تمہاری ہیلپ کرتا رہتا ہوں, تو اس لیے وہ جو ہیلپ فل ہوتے ہیں وہ ہیلپ ہی کرتے رہتے ہیں, اور جنہوں کا کام ہے ڈسنا وہ ڈستے رہتے ہیں. تو وہ کسی اور کا نقصان نہیں پہنچاتے, اپنا ہی نقصان پہنچاتے ہیں. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جس کو نہ ہو خیال اپنی حالت آپ بدلنے کا. تو جو انسان اپنے آپ کو امپروو نہیں کرتا دوسروں کو بھی بلیم گیم کرتا رہتا ہے اور بالکل سمم بکمن امجن فاہم لا یرجعون بند کر کے رکھا ہوتا ہے, اس نے اپنے کان جو ہوتے ہیں وہ بند کر لینے ہوتے ہیں حقیقت سننے سے, اپنا دل کو انہوں نے بند کر رکھا ہوتا ہے فیلنگ سے, اور اپنے آنکھوں کو بھی انہوں نے بلائنڈ کر رکھا ہوتا ہے, کوئی چیز ان پہ اثر نہیں کرتی. تو پھر وہ بھی ہدایت پہ اللہ تعالیٰ ان کو دیتا بھی نہیں ہے. ہدایت بھی قسمت والوں کو ہی اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت عطا فرمائے اور جسے چاہے گمراہ چھوڑ دے. کمز راؤنڈ گوز راؤنڈ, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اگر آپ انسانیت کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے تو اللہ بھی آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا, اور اگر آپ انسانیت کے ساتھ برا سلوک کرو گے تو آپ کے ساتھ بھی برا ہوگا. کلوزلی نیچر کو دیکھیں, آپ کو بہت خوشی محسوس ہوگی نیچر کو دیکھ کے, ایکسپلور کر کے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد. جب میرے فرینڈ کے اچھے اچھے گارڈن ہوتے ہیں مجھے ان کو گارڈن کو دیکھنا بہت ہی پسند ہوتا ہے, اور میں دیکھتی جاتی ہوتی ہوں, ساتھ میں ویڈیو بنا دیتی ہوں. مجھے یادگار ہوتا ہے کہ ان کا گارڈن کتنا پیارا ہے. یہ بھی فلاور میڈو ہے, سارا گھاس ہی نظر آ رہا ہے, اور گھاس بھی گرمی کی وجہ سے پیلا ہو چکا ہے, سب کا سب پک چکا ہے, تھوڑے تھوڑے کوئی فلاور نظر آتے ہیں. ادھر کونے میں تھوڑے سے پیلے پھول ہیں, اگر آپ غور سے دیکھیں تو کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں, اور تھوڑے سے ریڈ پپی ہیں جو بہت ہی اچھے لگ رہے ہیں. اگر غور سے دیکھیں تو آپ کو تہ در تہ کلاؤڈز کی لیئرز نظر آئیں گی, اور گرے کلر کے, پھر سبز رنگ کے درخت ہوتے ہیں, پھر پیاری پیاری گھاس ہوتی ہے جو گولڈ بلونڈ کلر ہوتی ہے, پھر اس کے ساتھ لیمن گرین
یہ ہوتی ہے. اور ایون یہ براؤن بھی بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. پہ بھی دیکھیں تھوڑا سا گراس بائی پرپس کونسل نے چھوڑا ہوا ہے اور بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. جیسے ہی ہم نیچے کو جائیں گے ساتھ میں ہی گراس کی خوبصورتی جو ہے آپ کو ویو کرتی ہوئی نظر آئے گی. تو بہرحال مجھے تو بہت ہی پیاری لگتی ہے نیچر. ادھر جو ہے بھائی صاحب بیٹھے فشنگ کر رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں کہ جو سارا دن یہاں پہ بیٹھے رہتے ہیں فشنگ کرتے رہتے ہیں کچھ حاصل کرتے نہیں. چھوٹی سی ایک انگلی برابر ان کے پاس فش ہوتی ہے تو وہ بھی پھر دوبارہ دریا میں ڈال دیتے ہیں. اپنے اپنے شوق کی بات ہوتی ہے. تو یہاں پہ دریا سے باہر نکال کے ایک سائیکل رکھا ہوا ہے, اگر کوئی لے کے جانا چاہے تو لے جا سکتا ہے. ہمارا خاموش دریا اس طرح چل رہا ہے. بارش بھی نہیں ہے, تھوڑی تھوڑی ہوا چل رہی ہے. بہت اچھا موسم ہے. جب آپ واک کرتے ہیں تو آپ کو گرمی محسوس ہوتی ہے, اور جب گرمی ہوتی ہے تو پھر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آپ کو بہت اچھی لگتی ہے. تو اس طرح آپ ویدر بھی انجوائے کرتے ہیں, ساتھ میں واک بھی ہو جاتی ہے. جب آپ باہر نکلیں گے ایکسپلور کریں گے تب ہی آپ انجوائے کر پائیں گے. گھر میں تو صرف دیواروں کو ہی دیکھ سکتے ہیں, جو ٹی وی پہ لوگوں کے پروگرام دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں پہ بھی ایک پرپل رنگ کا فلاور کھلا ہوا ہے جو بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے, شاکنگ پنک. گاڑی میں بیٹھی ہوتی ہوں تو یہ رنگ برنگی جو گراس ہوتی ہے نا, تو یہ بہت ہی مجھے خوبصورت لگ رہی ہوتی ہے. تب میں کیمرہ نہیں نکال سکتی کیونکہ میرے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں. تو اب میں جب واک کر رہی ہوں تو میں آپ کو دکھا رہی ہوتی ہوں کہ میں کون سی چیزوں کو دیکھ دیکھ کے بڑی خوش ہوتی ہوں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بہت ہی خوبصورت بنائی ہے. شکر الحمدللہ. یہاں پہ بھی ریور ہے. اگر سورج نکلا ہوا ہو نا تو سورج کی جو شعائیں ہوتی ہیں وہ کیمرے کے لینس میں پڑتی ہیں تو تصویر بلیری ہو جاتی ہے. لیکن اس وقت یہ ہے کہ سورج کے آگے بادل ہے اور ہماری جو تصویر کی فوٹوگرافی ہے وہ صحیح ہو رہی ہے. تیری راہوں میں کھڑے ہیں دل تھام کے, ہائے ہم ہیں دیوانے تیرے نام کے. تیری راہوں میں کھڑے ہیں دل تھام کے, ہائے ہم ہیں دیوانے تیرے نام کے. یہ سارے جو پھول ہیں نا آپ کی راہوں میں مسکرا کے پھول لے کے کھڑے ہوتے ہیں آپ کو ویلکم کرنے کے لیے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. آپ اللہ تعالیٰ کی کس کس نعمت کا شکر ادا نہیں کریں گے, ڈنائی کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کسی مقصد سے کسی پرپس سے بنائی ہے. بغیر مقصد کے اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بھی نہیں بنائی. روڑتے گئے پل اچھا سے بڑی آئی ہے. ایک لیٹ ہو رہی ہے کہ جانے کا تیزی ہے, ساتھ میں ریکارڈنگ بھی جو ہے وہ بھی نہ مس آؤٹ ہو جائے. قسم کی جو ٹیپ ہوتی ہے وہ یہاں پہ لگائی گئی ہے اور یہ بیچارے یہاں کے کونسل والے فکس کرتے رہتے ہیں اور ہوا جہاں ہمارے لوگ آ کے اس کو گرا دیتے ہیں. تو مجھے تو لگتا ہے ان کے جو کان ہیں نا ان کے کان پکڑا دینے چاہیے, مرغے بنا دینے چاہیے جو جان بوجھ کے نقصان کرتے ہیں. تو یہاں پہ بھی یہ دیکھیں یہ سارے کا سارا ٹوٹ چکا ہے. اب میں آپ کو وہاں سے بھی دکھا رہی ہوں, وہ دیکھیں کتنے خوبصورت ہیں جو فلاور اسی طریقے سے, اور یہاں پر بھی فلاور ہیں. This way in Britain material work happen and the material come. This is the bricks, concrete made bricks, cement, bricks, with a big lorry delivery come, and big bags of sand which they mix with the cement. This is the sand, beautiful sand. This is the golden sand and this is the grey sand. So nice.
ये जो घास है इसकी कटाई नहीं हुई, और इधर देखेंगे सारा जो ग्रास है बड़ा हो गया है। खूबसूरत तो लग रहा है लेकिन काफ़ी बड़ा बड़ा हो गया है। मैं यहाँ पे बैठने लगी थी तो मैंने देखा कि ग्रास काफ़ी बड़ा हो चुका है ना, और सोचा कि चलो आपके लिए रिकॉर्डिंग ही कर लूँ। वहाँ पे देखें फूल भी खिले हुए हैं, सुभान अल्लाह। बल से फूल कुछ इस तरह के लग रहे हैं यहाँ पर। वहाँ पर देखें एक लाली है, वो पत्तों के ऊपर चल फिर रही है। जैसे छत के ऊपर टाइलें रखी होती हैं और टाइल्स के ऊपर बता चलता फिरता है ना, ऐसे आराम से चल फिर रही है। और इधर साए में अपना घोंसला बनाएंगी इन कानों पे। पिछले साल आपने देखे थे जो काने उगे थे, और मैंने जब पीले हो गए थे तब भी मैंने आपको दिखाया था। अब जो न्यू ग्रोथ है वो उगा ही है, और इस तरह ये जो काने हैं ना ये नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पे बर्ड है वो पत्तों के ऊपर चल फिर रहा था, तो मुझे बड़ा तो इंटरेस्टिंग लगा। मैंने कहा कि अपने बहन भाइयों के साथ भी शेयर कर दें। तो बहुत ही खूबसूरत नेचर है, अगर गौर फिक्र करें तो आप बहुत कुछ न्यू लर्न करते हैं। इधर भी जो डक्स की टोली है वो आ रही है वहाँ से, तो दरिया बह रहा है वेरी स्लोली। ऊपर से तो बिल्कुल काम लगता है, लेकिन नीचे से काफ़ी तेज़ लहरें होती हैं इसकी। वेव जो होती हैं वो काफ़ी तेज़ होती हैं। इन पौधों को आप देखें कि कितने खूबसूरत लग रहे हैं, ऐसे लग रही है जैसे सौंफ है। और इसके ऊपर भी हनी बी देखें जो अपना नेक्टर इकट्ठा कर रही है, अपना फूड उतार रही है। तो ये पोलिनेशन जो सिस्टम होता है इन मक्खियों की वजह से ही होता है, इंसेक्ट्स की वजह से ही होता है। तो इसलिए थोड़ा बहुत ग्रीनरी और नेचर जो है वो रिजर्व कर देते हैं लोग, ताकि ये जो सरवाइव है ना चीज़ें ये कर सके। कोई जो मैन मेड चीज़ें होती हैं ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ उसके ऊपर हो। यहाँ पे एक और किस्म की भी मक्खी बैठी हुई है, आप गौर से देखें तो दो किस्म की मक्खियाँ बैठी हुई हैं। हवा के साथ फूल हिल भी रहा है, इसके बावजूद जो है ना ये स्टिल मक्खियाँ जो हैं अपना काम कर रही हैं। जैसे हम अपना खाना खाते रहते हैं ना, इस तरह ये भी ऐसे ही होते हैं। मुझे बहुत खूबसूरत लगती है नेचर, इसलिए मैं आप बहन भाइयों के साथ शेयर करती हूँ कि ये जो खूबसूरत चीज़ें होती हैं ना इनमें गौर फिक्र करेंगे, अल्लाह की शान नज़र आती है। यहाँ पे अल्लाह ताला की बहुत बड़ी शान नज़र आती है, सुभान अल्लाह।